من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله السميع العليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. سورة الأنفال کی آیت نمبر 53 اور آیت نمبر 54 ہے. ترجمہ مفہوم میں کل اس بارے میں عرض کر چکا ہوں کہ ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم. خلاصہ جس کا یہ ہے کہ اللہ کسی قوم سے اس کی نعمت کو نہیں چھینتے, کسی فرد سے اس کی نعمت کو نہیں چھینتے, یہاں تک کہ وہ اپنے آپ کو تبدیل نہ کر لے, یعنی خود گناہوں میں مبتلا نہ ہو جائے. اس کے بارے میں تفصیل میں درج کر دیا. اس کے بارے میں ایک آخری بات, کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے نیک, بہت سے برگزیدہ, بہت سے ایسے لوگ جن سے غلطی کا صدور ممکن ہی نہیں, جو کہ معصوم ہیں, ان کے ساتھ بھی زوال نعمت کا معاملہ ہوا کہ نعمت ان سے لے گئی. جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جہاں نازل ہوئے تھے, آسمان سے زمین پر اتارے گئے تھے, اس جگہ کو چھوڑنا پڑا تھا. ایسے ہی بہت سے انبیاء ہیں جن کو اپنے وطن سے ہجرت کرنا پڑی, جن سے ان کی اولاد چھین لی گئی, جن کو عزت اور شرافت کے القابات جو ملتے تھے وہ سب چھین لیے گئے, اس کے عوض میں گالیاں دے دی گئیں, جن کی تجارت ہوا کرتی تھی اور وہ تجارت سب ختم ہو گئی صرف اس وجہ سے کہ وہ دین کے کسی کام میں لگے. لیکن نفس سے نعمت کا زوال موجود ہے, نعمت ان لوگوں سے زائل ہو رہی ہے. ایسے ہی ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کہ اپنا وطن چھوڑنا پڑا, اور جو عزت اور جو دعوتیں اور جو القابات صادق اور امین کے مل رہے تھے, 40 برس سے مل رہے تھے صادق اور امین کے القابات, وہ سب جو عہدے تھے اور مرتبے تھے وہ سب چھین لیے گئے. ایسے ہی اس سے آگے نکلے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم, ان سے بے شمار مقامات سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سپاہ سالار تھے اور فتح پر فتح کیے جا رہے تھے, ان سے وہ سپاہ سالاری لے لی گئی اور ان پہ ایک عام چھوٹا سا عہدہ دے دیا گیا, تو یہ ان سے نعمت لے لی گئی. ایسے ہی آگے اولیاء کرام کے واقعات ہیں کہ بے شمار ایسے لوگ ہیں کہ جن کے پاس ایک نعمت تھی اور وہ نعمت بعد میں چھین لی گئی, اور وہ نعمت چھین لی گئی کی تعبیر کہیں کہ ان سے لے لی گئی. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تو فرما رہے ہیں حتی یغیر ما بانفسهم, یہاں تک کہ وہ اپنے نفسوں کو تبدیل کریں, مطلب یہ کسی گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں جب ہی ہم ان سے کسی نعمت کو چھینتے ہیں. تو اس کا جواب بڑا ہی آسان, بہت ہی سمجھ میں آنے والا ہے, وہ یہ ہے کہ جب کسی سے نعمت لی جاتی ہے تو اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہوتی ہے کہ اس کو مصیبت میں مبتلا کرنا, اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اس کو آزمائش میں مبتلا کرنا. کس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ہاتھ پاؤں ٹوٹ گیا, کسی یہ نعمت لینا ہے, نعمت اللہ واپس لے رہے ہیں, کسی کی بینائی جا رہی ہے, کسی کی بینائی کمزور ہو رہی ہے, کسی کے کوئی اثر, تو یہ دو قسم کی باتیں ہوتی ہیں. نمبر ایک تو یہ کہ وہ مصیبت میں مبتلا ہو رہا ہے, نمبر تو یہ ہے کہ اس کے اوپر آزمائش ڈالی جا رہی ہے. اور آزمائش اور مصیبت میں فرق ایک بڑا باریک سا ہے, وہ فرق سمجھ لیں. وہ فرق یہ ہے کہ اگر اس تکلیف کے بعد, اس عہدہ لینے کے بعد, اس نعمت کو واپس لینے کے بعد اس بندے کا اللہ سے تعلق بڑھ رہا ہے تو یہ آزمائش ہے, اور اگر وہ اللہ سے شکوے اور شکایت کر رہا ہے تو یہ نعمت کا چھین لینا یہ مصیبت ہے,
اس کے اپنے اعمال کی نحوست کی وجہ سے اس سے یہ نعمت چھینی گئی ہے. اکابرین نے یہاں لکھا ہے کہ اگر وہ اس نعمت کی چھین لیے جانے کی وجہ سے, اس نعمت کے واپس لیے جانے کی وجہ سے اگر اس کا تعلق اللہ سے بڑھ رہا ہے, اس کا رجوع اللہ زیادہ ہو رہا ہے, اللہ سے مانگنا اس کا بڑھ رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مصیبت نہیں ہے, یہ آزمائش ہے. اور اگر وہ شکوے شکایت میں مبتلا ہو رہا ہے تو یہ مصیبت ہے. یہ یہاں پر یہ بات اور اس کی وضاحت ہونا نہایت ضروری تھا. اور ایک آخری بات جو اس کے ذمن میں آتی ہے وہ یہ کہ جو نعمت ملتی ہے تو نعمت ملنے کی کے معاملات کیا ہیں, نعمت واپس لینے کے معاملات تو یہ ہوئے, لیکن جب نعمت ملتی ہے تو اس کے معاملات کیا ہیں؟ اس کے معاملات دو قسم کے ہوتے ہیں. نمبر ایک تو میں یشا, جس کو اللہ چاہتے ہیں اس کو دیتے ہیں, جس کو اللہ چاہتے ہیں اس کو دولت کی نعمت دے دی, جس کو اللہ چاہتے ہیں اس کو ایک اچھا عہدہ دے دیا, اس کے اندر کسی کی قید نہیں. کسی گنہگار سے گنہگار کو بھی مل سکتا ہے, کسی اللہ کے باغی کو بھی مل سکتا ہے, کسی بڑے سے بڑے گناہ کرنے والے, بڑے سے بڑے گناہ میں مبتلا ہونے والے کو نعمت مل سکتی ہے. کہ اللہ نعمت دینے کے اندر نمبر ایک تو یہ ہوتا ہے کہ میں یشا, کہ جس کو اللہ چاہتے ہیں اس کو دیتے ہیں نعمت دینے میں. ہاں, واپس لینے میں یہ قاعدہ اور قانون پکا ہے, دینے میں یہ چیز ہے کہ جس کو اللہ چاہتے ہیں دیتے ہیں, جس کو اللہ چاہتے ہیں نہیں دیتے. ایک بات, اور دوسری بات یہ کہ انسان کی محنت کے اوپر ہوتا ہے, انسان جس قدر محنت کرے, انسان کی محنت کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ محنت کر کے خود اس نعمت کے قابل بنائے, اس کے بعد اللہ چاہے تو اس کو دے, اللہ نہ چاہے تو اس کو نہ دے, یا نعمت دینے کے بعد اس کو اللہ قابل بنائے, یہ اللہ کی مرضی ہے. لیکن اس میں نعمت ملنے کے اندر یہ دو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُنْ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. آگے فرعون کی مثال دی. اس سے پچھلی آیت دیکھیں, آیت نمبر 52 کے اندر, كَذَّبَ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ. آیت نمبر 52 بھی یہ تھی, آیت نمبر 54 بھی اسی سے ملتی جلتی, كَذَّبَ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. جیسا کہ دستور ہے فرعون کی آل کا, اس سے پہلے لوگوں کا, کہ کذبوا بآیاتنا کذبوا بآیات ربہم, تو اس میں تھوڑا سا فرق ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی بات کا اللہ تکرار فرما رہے. فرق اس میں یہ ہے کہ جو آیت نمبر 52 ہے اس کے اندر اس سے پیچھے جو قصہ ہے, پیچھے جو اصول بتایا ہے اس کی مثال ہے. اس کی مثال ہے جس سے پیچھے اصول بتایا تھا کہ اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا بلکہ وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. اس کی مثال اس طریقے سے دی, فرعون کا دعویٰ علی فرعون, فرعون کا دستور. اور یہاں پر دوسری بات تھی کہ اللہ رب العزت نے اس ظلم کی تفصیل بتائی, جو بندے اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں اس میں فرعون کی مثال دی. اس وہاں پر اجمالی مسئلہ تھا اور فرعون کی مثال دے کر کہ انہوں نے کفر کیا اور فَأَخَذْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ, اور ہم نے ان کو پکڑ لیا. اور یہاں پر اس ظلم کی تھوڑی سی تفصیل ہے, وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی سے جو نعمت لیتے ہیں تو وہ اللہ ظلم نہیں فرما رہے ہوتے, بندہ خود ظلم کر رہا ہوتا ہے. ظلم کی بہت سی قسمیں ہوتی ہیں. یہاں پر ایک چیز جو ہے وہ نعمت لینے اور دینے کے حوالے سے بات ہے, کہ جیسے فرعون نے اپنے اوپر ظلم کیا کہ بنی اسرائیل نے 125,000 بچوں کو ذبح کروا دیا, اور پھر اس کے بعد بنی اسرائیل کو تنگ کرنا شروع کیا, اللہ نے مختلف عذابات دیے, لیکن ان عذابات کے بعد بھی وہ باز نہیں آیا, تو آخر کار اللہ نے اس سے اس کا عہدہ چھین لیا. اور عہدہ چھیننے میں تفصیل بتائی کہ ہم نے اس کو ہلاک کر کے, اور کیسے ہلاک کیا, پانی میں ڈال کے ہلاک کیا. یہ اوپر جیسے ربط ہوتا ہے آیت کے ساتھ, جیسے آیت کے اندر اصول ہے تو اس کی مثال بھی اصولی ہوتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں عام طور پہ جو کتابیں ہوتی ہیں اس میں جو مثال بھی ہوتی ہے اصول کے مطابق, اور اصول بتایا ہوتا ہے اصول کے مطابق مثال ہوتی ہے. یہاں پر بھی اللہ نے ایک تفصیلی اصول بتایا تو اس کی مثال بھی اللہ نے الگ سے تفصیلی دی. قد ابی آل فرعون, پھر کسی کے ذہن میں آ سکتے کوئی اور مسئلہ بتا دیتے, کوئی اور واقعہ بتا دیتے تاکہ تکرار نہ ہوتا. ایک طالب علمانہ قسم کا اشکال کسی کو ہو سکتا ہے, تو اس کا بھی جواب یہ ہے کہ پیچھے ایک چیز ذہن میں حاضر تھی, مستحضر تھی, تو اس وجہ سے اس کو ذکر کیا. قد ابی آل فرعون والذین من قبلہم, جیسے کہ دستور ہے فرعون کا اس سے پہلی قوموں کا,
کذبوا بآیات ربهم جنہوں نے جھٹلایا اپنے پروردگار کی آیات کو فأهلکناهم بذنوبهم چنانچہ ہم نے ان کو ہلاک کیا ان کے گناہوں کے سبب ان سے کیا ہلاکت کی یعنی کہ ان سے ان کی نعمتوں کو واپس لے لیا فأغرقنا آل فرعون اور جس سے ہم نے ان کو ہلاک کر دیا اور فرعون کو ہم نے غرق کر کے ہلاک کیا کل ان کا نو ظالمین یہ سارے کے سارے ظالم تھے یہ سارے کے سارے اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے اللہ رب العزت کسی پر ظلم کرنے والے نہیں اللہ تعالیٰ سمجھنے کی